السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين بآواز بلند درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سلام و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مرتبہ اور باواز بلند رسول آل رسول پر صلی اللہ علیہ نبی الامی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ. سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ. احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج اور وہ احمد رضا جو ایک صدی کے لیے نہیں دو صدی کے لیے نہیں دس بیس صدیوں کے لیے نہیں ہے بلکہ صبح قیامت تک کے لیے الحمدللہ بھائی. اور کیوں نہ ہو وہ جان ہے سادات کرام کی اہل سنت والجماعت کے دلوں کی دھڑکن ہے احمد رضا. ارے للہ احمد رضا تو احمد رضا ہے ہم سب کی جان حدود تاج شریعہ ہے ہے نا للہ. اب مجھے یہ بتائیں للہ ہم تو غلام اعلی حضرت ہیں ہے نا للہ. تو ظاہر سی بات ہے میں بولوں گا تو وہی جو کام ہوتا ہے غلاموں کا ہم ہیں تو بولیں گے. اعلی حضرت سبحان اللہ کیا بات ہے جب ہی تو اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاتلا بیٹا تیرا. اور میں کہتا ہوں it is my favorite اشعار of the great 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 اعلی حضرت عظیم البرکت. آنکھیں رو رو کے سجانے والے اور جانے والے نہیں آنے والے کیوں رضا آج گلی سنی ہے اٹھ میرے دھوم مچانے والے. ارے یار یہ تو دھوم ہے للہ اعلی حضرت عظیم البرکت کی ہے کہ نہیں ہے. اعلی حضرت کی دھوم ہے کہ نہیں ہے مفتی عالم اسلام کی دھوم ہے کہ نہیں ہے حضور تاج شریعہ کی دھوم ہے کہ نہیں ہے مشائخ مسولی کی دھوم ہے کہ نہیں ہے مشائخ بلگرام کی دھوم ہے کہ نہیں ہے مشائخ مہررہ کی دھوم ہے کہ نہیں ہے مشائخ کچوچہ مقدسہ کی دھوم ہے کہ نہیں ہے. ارے للہ جب یہ چہار سمت دھومیں
मदरसे हैं तो क्यों ना हम अहमद रजा का नाम ले, क्यों ना हम नाम ले। मैं अपना सब वक्त इन चंद कलमात के साथ कि लल्ला आप सबको मसलके आला हजरत पर चलना है, चलना है ना हुजूर ताजु शरिया से सच्ची मोहब्बत करना है, करनी है सबको, करनी है, करनी है ना। कितने हाथ हैं, मैं भी शामिल हूं अल्हम्दुलिल्लाह, करनी है ना, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। अब पता नहीं मेरा सीना कितना चौड़ा है लेकिन जितना भी है उसमें इजाफा बहुत इस वक्त से हो गया है। यू गॉट इट ना। मैं अपना सारा वक्त इन बुजुर्गों के सुपुर्द करता हूं, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और जो हजरात वीडियोग्राफी करने की कोशिश कर रहे हैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि सरकार ताजुल शरिया का फतवा, इसलिए खुदारा आप बाज आ जाएं और इस जलसे की ऑडियो रिकॉर्डिंग हमारे जनाबे करामत भाई जिनका यहां पर साउंड सिस्टम है वो कर रहे हैं। जो लोग रिकॉर्डिंग हासिल करना चाहते हैं वो उनसे राबता कर सकते हैं या इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए यूट्यूब पर करामत रिकॉर्डिंग सेंटर सर्च करके भी रिकॉर्डिंग हासिल कर सकते हैं। अब आइए मोहब्बत के साथ